अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। उम्मीद और दुआ है कि आप लोग खैरियत से होंगे। शुरू अल्लाह के नाम के साथ जो बहुत मेहरबान और नहायत रहम वाला है। आज सूरह निसा हम पढ़ रहे हैं और ये 5वां पारा शुरू हो चुका है और आज हम 29वीं आयत से पढ़ेंगे। तो शुरू करते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। या अय्युहल्लज़ीना, ए लोगो, आमनु जो ईमान लाए हो, ला ना ताकुलु तुम खाओ, अमवालकुम अपने माल, बैनकुम आपस में, बिल बातिल बातिल तरीके से, इल्ला मगर अन ये के तकून हो तिजारतुन तिजारत, अन तरादिम बाहम रजामंदी से, मिनकुम तुम्हारी तरफ से। अब इसका बामुखावरा देख लेते हैं कि ए लोगों जो ईमान लाए हो, आपस में एक दूसरे के माल जो है बुरे तरीके से ना खाओ। अगर तिजारत कर रहे हो तो आपस की रजामंदी से होनी चाहिए। अब इसमें क्या कहा जा रहा है कि जो माशरत के कानून जो अल्लाह कुरान देता है उसमें एक ये भी है कि आपस में किसी का हक खाना हराम है, किसी रिश्वत हराम है, सूद हराम है, और लेन देन की हर वो शक्ल जिसमें एक को तो फ़ायदा पहुंच रहा हो लेकिन दूसरे को नुकसान पहुंच रहा हो, एक बंदा दूसरे का हक खा रहा हो, वो सब हराम है। इसलिए मोमिनीन को हदायत की गई है, मुसलमानों को, कि आपस में एक दूसरे के माल बुरे तरीक़ों से ना खाओ। अब कोई भी तरीका जो जायज़ तरीके से हट कर होगा वो बुरा तरीका समझा जाएगा और माल हराम समझा जाएगा। और इस ज़मीन में फरमाया जा रहा है कि ज़ाहिर तिजारत से माशरत का निज़ाम चलता है। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जो भी आपस में तिजारत कर रहे हो वहाँ आपस की रजामंदी से मामला तय होने चाहिए। इन आयात से वाज़े हो जाता है कि हर वो तरीका जिसमें एक को फ़ायदा पहुँच रहा है और एक को नुकसान पहुँच रहा है वो गलत है और उसमें वो इस्लाम तजवीज़ नहीं करता। वला तक़तुलू, ना तुम कत्ल करो, अनफुसकुम अपने नफ्सों को। यानी अगर तुम ऐसा काम करोगे जिसकी वजह से माल हराम आएगा, दूसरे का हक गज़ब होगा, दूसरे में गुस्सा, नफ़रत, हसद और जैसे कत्ल गारत भी इंतहा है इसकी, ये जज्बात पैदा होंगे, तो वो फिर क्या होगा कि उस सूरत में तुम क्या करोगे, ये क्या सौदा कर रहे हो कि तुम अपने नफ्सों को खुद को ही कत्ल कर रहे हो। ये तुम्हारी इंसानियत का कत्ल है, तुम्हारे ज़मीर का कत्ल है। और जब ये दो चीज़ें कत्ल हो जाती हैं, मर जाती हैं अपनी मौत, तो फिर पीछे क्या रह जाता है? एक ढांचा रह जाता है इंसान का। इन्नल्लाह कान बिकुम रहीमा, बेशक अल्लाह काना है बिकुम तुम पर रहीमा, रहम करने वाला। यानी कि जो बुरी सौदेबाजियाँ चल रही हैं और अल्लाह के बताए हुए तरीक़ों से इनहराफ किया जा रहा है और हर कीमत पर अपना फ़ायदा देखा जा रहा है, ये इंसान को कहा जा रहा है कि ये तुम्हारी तरफ से है। अल्लाह ने तो बहुत वाज़े कानून दे दिए और ये जो बीच की राह निकाल रहे हो ये शैतान तुमसे निकलवा रहा है और उसके कहने पे तुम निकाल रहे हो, वरना तो अल्लाह अपने बंदों के साथ बहुत रहीम है। दोस्तों, ये जो आयत है कि ये जो दुनिया का निज़ाम है ना, अल्लाह की रहमत की वजह से चल रहा है, वरना और कोई ऐसी वजह नहीं है इंसानों में कि वो इस निज़ाम को जो है अपने ओन पर चला सके। आगे देखते हैं। वमन यफ़अल ज़ालिका उद्वाना व ज़ुल्मन, और जो कोई करेगा ऐसा, ज़ालिका ऐसा, उद्वाना ज़्यादती, वजुल्मन या जुल्म, फसोफा पसन करीब, नुस्ली ही हम दाखिल करेंगे इसको नारा आग में, वकाना है ज़ालिका ये, अल्लाह पर ये सीरा आसान। अब अल्लाह ने कानून और कायदे बता दिए और उसके बाद उनकी लिमिटेशंस बता दी हर काम की, और फिर ये बता दिया कि इन लिमिटेशंस को क्रॉस करोगे तो माशरत तो ख़राब होगी ही, दुनियादारी तो ख़राब होगी ही, दुनिया में जुल्म मच जाएगा, दुनिया में लूट खसूट का बाजार गर्म हो जाएगा। और जो कोई ऐसा करेगा अल्लाह उसके लिए क्या करेगा? ज़ाहिर है अल्लाह ने एक रास्ता दिया, आप उस पर नहीं चले तो हमारा रब क्या करेगा?
اور جو کوئی کرے گا ایسا زیادتی، یعنی کہ جو ہے تجارت کے ضمن میں یا کسی بھی ضمن میں زیادتی، و ظلمن اور ظلم، پس ان قریب ہم داخل کریں گے اسے آگ میں، اور یہ اللہ پر ایسا کرنا بہت آسان ہے۔ یعنی اللہ کے نزدیک جب یہاں سے معاملات ختم ہو جائیں گے، ہم ذلیل و رسوا ہو جائیں گے، ہم اپنے پیٹوں میں جہنم کی آگ بھر لیں گے، اور ہم مال حرام سے اپنے دنیا کے سلسلوں کو چلا لیں گے، تو کیا ہوگا پھر؟ ہم ایک وقت آئے گا کہ ہمیں موت نصیب ہوگی، اور جب ہم مریں گے تو کیا ہوگا؟ ایسے لوگوں کے لیے جو دوسروں کے لیے غاصب ہیں، ان کے لیے ہے جہنم کی آگ، استغفر اللہ، اور یہ بہت ہی برا سودا ہے۔ دنیا کے فائدوں کے لیے جہنم کی آگ کو خرید لینا، یہ بہت نقصان والا سودا ہے انسان کے لیے، اور اللہ کے لیے تو بہت آسان ہے کہ وہ کسی بندے کا کن کہہ کے، ہر کام جس کے کن کہنے سے یہ دنیا ہی بن گئی، اس کے لیے بہت آسان ہے کسی بندے کو جہنم میں داخل کرنا، اس کے لیے بہت آسان ہے اس نے جو گناہ کی سزا مقرر کی ہوئی ہے وہ دینا، اور اس کے لیے بہت زیادہ آسان ہے کہ دنیا میں ہی پکڑنا اور آخرت میں بھی پکڑنا، کیونکہ خالق کائنات ہے۔ ان تجتنبوا، اگر تم اجتناب کرو گے یعنی بچو گے، اگر اس کا مطلب جب ہوتا ہے دوستو، ان اگر تجتنبوا، تم اجتناب کرو گے، بچو گے، کبائر، بڑے بڑے گناہوں سے، ما تنہونا، جو تم روکے جاتے ہو، انہو، اس سے، نکفر، ہم دور کر دیں گے، انکم، تم سے، سیئاتکم، تمہاری برائیاں، وندخلکم، اور ہم داخل کریں گے، مدخلن، داخل کرنے والی جگہ، کریمہ، عزت والی۔ سبحان اللہ۔ اب اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ جو میں نے دنیا کے قوانین اور قاعدے بنائے نا، اب اس کا بامحاورہ دیکھ لیتے ہیں۔ اگر تم بچو گے بڑے بڑے گناہوں سے جن سے تمہیں روکا جاتا ہے، تو ہم تم سے تمہاری چھوٹی چھوٹی برائیوں کو دور کر دیں گے، چھوٹے چھوٹے گناہوں کا حساب نہیں لیں گے، معاف کر دیں گے، اور تمہیں ایک ایسی جگہ میں داخل کریں گے جو عزت والی ہے۔ سبحان اللہ۔ اب اللہ تعالیٰ نے کتنے بڑے اجر کی بات کی ہے کہ اللہ کے مقرر کردہ معاشرت، اخلاقیات، سوشل، معاشی قوانین کے اوپر اللہ نے پورا ایک ضابطۂ حیات دی ہے، جس میں زندگی کے ہر پہلو پر جامع جو ہے قوانین موجود ہیں اللہ پاک کے۔ تو اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں کہ اگر آپ ان پر عمل کریں گے نا، تو اللہ پاک کیا کریں گے؟ اللہ پاک آپ کے چھوٹے چھوٹے گناہوں کو معاف کر دیں گے۔ آپ نے ایمان دکھایا اور آپ نے اللہ کا کہا مانا، تو آپ کے نامہ اعمال میں بے شمار گناہ ہوتے ہیں چھوٹے چھوٹے، جن کا ہم لوگوں نے کبھی کیئر ہی نہیں کی۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ آپ کے نامہ اعمال سے حذف کر دیے جائیں گے، اور آپ کو اللہ تعالیٰ ایک ایسی جگہ میں داخل کریں گے جو کہ عزت والی ہوگی۔ سبحان اللہ۔ اور یہ رب کی طرف سے بہت بڑا اجر ہے دوستو ہم سب کے لیے، کہ ہم اپنے آپ کو ایٹ لیسٹ نیک بن جائیں، ایک بات ہے، اور کوشش کر لیں، ایک بات ہے۔ تو ہمیں کچھ اچھی چیزوں کے لیے کوشش کرتے رہنا چاہیے، کہ ہماری کوشش کی بھی بڑی قدر ہے اللہ کے ہاں، اور بہت ہی مقبول ہے وہ چیز جس کے لیے، اچھی چیز جس کے لیے ہم کوشش کریں۔ وَلَا تَتَمَنُّوا، اور نہ تم تمنا کرو، مَا فَضَّلَ اللَّهُ، اس کی جو فضیلت دی اللہ نے، بھی ساتھ اس کے، بعدکم، تم میں سے بعد کو، علی بعد پر۔ اس کا بامحاورہ دیکھ لیتے ہیں۔ اور نہ تم خواہش کرو اس کی جو فضیلت دی اللہ نے بعض کو بعض پر، یعنی کہ دنیا میں معاشرت کا نظام ایسا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پانچوں انگلیاں جب برابر نہیں بنائی، تو انسان بھی مختلف کنڈیشن میں مختلف اختلاف رکھا گیا ہے، کہ کوئی خوبصورت ہے، کوئی بدصورت ہے، کوئی موٹا ہے، کوئی پتلا ہے، کوئی مالدار ہے، کوئی غریب ہے، کوئی اچھا ہے، کوئی برا ہے، کسی میں مکسچر ہے، یعنی کہ ہر چیز میں تنوع رکھا گیا ہے۔ اللہ کی کریشن میں نا یکسانیت نہیں ہے، اور آپ سیرتوں سے لے کر آپ
माल और ज़र तक देखें तो कहीं भी यकसानियत नहीं है। तो अल्लाह ताला ने कहा है कि ये मेरी क्रिएशन की एक ख़ास बात है, मैंने बाज़ को बाज़ पर जो है फजीलत दी है किसी भी लिहाज से, और जिनको कम रखा है ना उनको भी अल्लाह ने ही रखा है। वो कह रहा है कि वो लोग भी मेरी तरफ से जो है ना इस सर्कल के अंदर हैं कि कोई जिस्मानी जिस्मानी अज़ा के साथ पैदा होता है, कोई किसी ऐप के साथ पैदा होता है। तो सुभान अल्लाह, बहुत अल्लाह ताला की क्रिएशन में तनव्वु है, उस तनव्वु को तस्लीम करना चाहिए। और जो है अपने यानी कि दूसरों को देख करना अपने अमाल को बर्बाद ना करो। वो अमीर क्यों है, वो खूबसूरत क्यों है, वो साहिब हैसियत क्यों है, वो मेरे पास तो एक टांग है उसके पास दो टांगे क्यों हैं, मेरे पास तो आंखें नहीं है उसके पास आंखें क्यों हैं। यानी कि अल्लाह ताला ने कहा है कि ये मेरा फैसला था जिसके तहत ये क्रिएशन हुई, तो उस पर सवाल दोस्तों हम ना उठाएं तो बहुत बेहतर है। अल्लाह ताला हम सबको सब्र दे। और हम लोग इस मामले में बहुत ज़्यादा निकल आते हैं, इस तरह के हुज्जत करते हैं, काश काश करते हैं और इस तरह की चीज़ें करते हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने इन चीज़ों से मना फरमाया है। ले रजाली, मर्दों के लिए नसीबुन, एक हिस्सा में इसमें से जो नक्तसबु वो कमाएं, उन्होंने जो कमाया, वलिन निसाई, और औरतों के लिए है नसीबुन, एक हिस्सा, मिम्मा, इसमें से जो, मिम्मक्तसबन, जो उन्होंने कमाया, वसअलू, और सवाल करो, वसअलुल्लाह, और सवाल करो अल्लाह से, मिन फजल ही, इसके फजल में से। यानी कि मर्दों के लिए भी अल्लाह ने हिस्सा रखा है, औरतों के लिए भी रखा है। इसका बामुहावरा देख लेते हैं। मर्दों के लिए एक हिस्सा है इसमें से जो उन्होंने कमाया, और औरतों के लिए एक हिस्सा है इसमें से जो उन्होंने कमाया, और तुम सवाल करो अल्लाह के फजल में से। यानी कि अल्लाह ने एक खुली इजाज़त दे दी है कि दुनिया में जो है मर्द और औरतों को कवानीन की हद तक उनके हकूक दिए गए हैं। हर पॉइंट पर जो है औरत और मर्द के विरासत से लेकर, माशरत से लेकर, औरत क्या करे घर में रहे, मर्द क्या करे बाहर रहे, ये सब उनके हक हैं, ये उनके कवानीन के तहत उनको हक दिए गए हैं। अल्लाह ताला कहते हैं कि मर्दों के लिए भी है लिखा हुआ, औरतों के लिए भी लिखा हुआ है, और दूसरों को देखकर अपने अमाल बर्बाद ना करो। दूसरों के दुनिया में ये सारी इसी वजह से है ना दोस्तों, कितनी बुराई है इस वजह से कि वो हमसे आगे क्यों, वो हमसे क्यों, वो इस तरह क्यों। आप रिश्तों, एक फैमिली की बॉन्डिंग जो होती है उसमें देख लें कि वहाँ भी बहुत बड़े बड़े गंद होते हैं कि जो है अमीर गरीब को नहीं पूछता और गरीब को मज़ीद धुतकारा जाता है, और जो है जो भी मतलब गरीब समझ के ना जो भी करना होता है उसी के साथ किया जाता है। तो ये एक, मैं बहुत से ख़ानदान अच्छे भी होंगे, लेकिन मैं उन बदतरीन ख़ानदानों की मिसालें दे रही हूँ जो कि अक्सर मुशाहिदे में आती हैं। और जो है आपसे आपके गरीब रिश्तेदारों के से में पूछ होगी तो अल्लाह ताला ने कवानीन मुकर्रर कर दिए, और अल्लाह ताला कहते हैं कि किसी को देख के काश काश ना करो, क्योंकि ये फिर हसरत तुम्हें जो है माले हराम खाने पर मजबूर करेगी। ये जो दिल में आरजू आएगी ना, वो फिर आपको अल्लाह की लिमिटेशंस तोड़ने की तरफ जो है लेके जाएगी, जिसमें आपकी बर्बादी है, जिसके बारे में अल्लाह की वईद है कि उन लोगों को जो है जहन्नुम की आग में दाखिल किया जाएगा। तो ऐसा मत करो। और अल्लाह के पास, अल्लाह का फजल हर चीज़ पर मुहित है, तो उसके फजल में से सवाल करो, उससे मांगो, जो मांगना है ना उसी से मांगो, और वही देने वाला है। आप मर के खप जाएंगे लेकिन आप जो है कहीं से फ़ायदा नहीं पाएंगे, लेकिन आपका रब इतना है आपके नज़दीक कि वो चाहता है कि आप उससे मांगें, क्योंकि उसका फजल जो बेहिसाब है। उसने सारी दुनिया को अमीर बना दिया, उसने सारी कुफार को दौलत के ढेर दे दिए, यहूदियों का दुनिया का लीडर बना दिया जो कि बदतरीन लोगों में से हैं। तो अगर वो हदायत पर नहीं हैं तो वो बदतरीन हैं। तो जो है उन तक को दुनिया का वारिस बना दिया। तो आप अल्लाह ताला के लिए ये क्या मुश्किल है।
کہ وہ آپ کو اپنے فضل میں سے نہ دے، بس آپ اس کی طرف رجوع کریں، دعا کے ذریعے، ذکر اذکار کے ذریعے اس کو اپنی زندگی میں شعوری طور پر شامل کریں، اس کے فرائض پر اٹھ کھڑے ہوں اور خوش دلی سے ان کو ادا کریں۔ ان اللہ، بے شک اللہ، کانا ہے بکل ساتھ، ہر چیز کے، شیئن چیز کے، علیمہ جاننے والا، کیونکہ اللہ نے آپ کو کیا دینا تھا اور کیا نہیں دیا اور کیا دینے والا ہے آگے، اور کس چیز میں آپ کو افضل کرے گا دوسروں سے، کس چیز میں کم تر کرے گا، یہ اس کی دین ہے، اور اس پہ سوال نہ اٹھایا جائے تو بہتر ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے کیوں ایسا کیا کہ وہ ہر چیز پر علم جو رکھتا ہے، اس کا علم ہر چیز پر محیط جو ہے۔ وَلِكُلٍّ جعلنا، اور واسطے ہر ایک کے، جعلنا بنا دیا ہم نے، موالیا وارث، مما اس میں سے، جو ترک الوالدان چھوڑ جائیں والدین، والاقربون اور رشتہ دار، والذین اور وہ لوگ، عقدت گرا باندھی، ایمانکم تمہارے دائیں ہاتھوں نے، فاتوہم پس دو تم ان کو، نصیبہم ان کا حصہ، ان اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ، کانا ہے، علی کل شیء شہید، اوپر ہر چیز کے گواہ، سبحان اللہ۔ اب اس کا بامحاورہ دیکھ لیتے ہیں۔ اور واسطے ہر ایک کے بنا دیے ہم نے وارث، اس میں سے جو چھوڑ جائیں رشتہ دار اور والدین، اور وہ لوگ، گرا باندھی تمہارے دائیں ہاتھوں نے، ایمانکم تمہارے دائیں ہاتھوں نے۔ دوستو یہ ایگزیکٹ میننگ لکھے ہوئے ہیں، اور جو ہے یہی سب سے قریب ترین صحیح میننگ ہیں، جو تمہارے ایمانکم تمہارے دائیں ہاتھوں نے، یعنی تم نے جس سے نکاح کیا، فاتوہم پس دو تم ان کو، نصیبہم ان کا حصہ، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز کے اوپر گواہ ہے، سبحان اللہ۔ اب اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں کہ ہم نے پورے طور طریقے کے ساتھ دنیا کو پیدا کیا، جب ہم نے کن کہا دنیا بن گئی، تو ہم نے اس کو ایسے ہی نہیں چھوڑ دیا، ہم نے یہاں ایک رسول بھیجا، ایک کتاب بھیجی، کروڑوں لاکھوں رسول آئے، لیکن میں ایک امت کی بات کروں تو ہر امت کے لیے ایک رسول بھیجا گیا، اس کے ساتھ باقاعدہ اللہ کا لایا ہوا پیغام اس پہ نازل ہوا، اور اس میں آپ کی زندگی، تمدن، اخلاقیات، معاشرت کے تمام تر قوانین دیے گئے۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہم نے ایک پورا ضابطہ، کوڈ آف لائف، پورا کمپلیٹ کوڈ، ایک پورا ضابطہ حیات دیا ہے ہم نے انسانوں کو، اور ہم نے قوانین بنائے کس کے لیے؟ وراثت کے قانون بنائے، جیسے کہ آپ پیچھے پڑھ چکے ہیں، جو والدین جائیداد چھوڑ جائیں، اور جو قریبی رشتہ دار جن کے اولاد نہ ہو وہ چھوڑ جائیں، تو ان کے لیے ہم نے قوانین دیے، واضح واضح قوانین۔ اور وہ لوگ جنہوں نے نکاح کیا ہے اور جن سے کیا ہے، ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے، ان خواتین کے بارے میں، کہ ان کو ان کا حصہ دو، یعنی ان کو حق مہر ادا کرو۔ دیکھیں اب حق مہر پر کتنا زور دیا گیا ہے، اور دوستو ہم مسلمانوں میں اپنے آپ کو دیکھیں، ہم اپنے گریبانوں میں جھانکیں تو دیکھیں کہ عورتیں کیا کرتی ہیں، کیا وہ حق مہر لیتی ہیں، کیا ان کو شعور ہے کہ انہوں نے حق مہر لینا ہے؟ لکھوانے کو تو لوگ بڑے بڑے حق مہر لکھواتے ہیں، لیکن جو ہے میں مڈل کلاس کی بات کر رہی ہوں، اور مڈل سے لوور کلاس میں بھی اس کا شعور نہیں ہے، اور نہ ہی ان کو کوئی حق مہر دیتا ہے، اور اس طرح کے یہ اللہ کے قوانین جو اس نے واضح واضح بنائے، جو ایک سسٹم کو سموتھلی چلانے کے لیے ہوتے ہیں نا، ان پہ عمل نہیں ہو رہا، اور مرد حضرات سے کیا فرمایا جا رہا ہے کہ عورتوں کو ان کے حق مہر ادا کرو، اور اس پر بہت زیادہ تاکید آئی ہے، اور اللہ تعالیٰ قانون دے رہے ہیں، اور ساتھ کیا کہہ رہے ہیں کہ کون اس پہ عمل کرے گا اور کون نہیں کرے گا، یہ اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے، اللہ تعالیٰ اس چیز پر گواہ ہے۔ یعنی کہ تم نہ دو، تم، شیطان بھی تو ہے نا دوستو، شیطان انسان کا اس وقت بہترین دوستی میں کہوں گی ہر انسان کا، اور بنا ہوا ہے، اور جو ہے اس کے فائدے کے چکر میں، اس کا مال کم نہ ہو جائے، اس کے نفع کے چکر میں، اور مال و زر کے محبت کے چکر میں نا، یہ سب قوانین وائلیٹ ہو رہے ہیں، اور
جو ہے جو کہ یہ کون ہم کس کے راستے پہ چل رہے ہیں؟ ہم اس راستے پہ چل رہے ہیں جس کا سرا آخری سرا شیطان کی طرف جاتا ہے، اور وہ یہ سب ہم سے کرواتا ہے اور ہم کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ان سے بچائے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ میں نے قانون کس لیے دیے جاتے ہیں؟ عمل کرنے کے لیے۔ باہر کے ملک کیوں کامیاب ہے؟ کہ وہاں وائلیشن پر آپ کی پکڑ ہوتی ہے، چھوٹے چھوٹے۔ یہاں کچرا آپ دیکھیں گے کہ گلیوں میں پھینکا جاتا ہے، وہاں آپ کچرا گلی میں نہیں پھینک سکتے۔ کیوں؟ کہ ایک قانون بنا ہوا ہے، ایک سسٹم بنا ہوا ہے جس کو آپ نے فالو کرنا ہے۔ اور فالو کرنا کیوں ضروری ہے؟ کہ اگر آپ نہیں فالو کریں گے تو آپ کو سزا ہوگی۔ اور دوستو یہ سزائیں بہت ضروری ہوتی ہیں قوانین کی امپلیمنٹیشن کے لیے، جو کہ یہاں بھی ملنی چاہیے، لیکن یہاں کو تو میں کیا کہوں، اب بابا آدم ہی نرالا ہے، اور وہ کہتے ہوتے ہیں کہ مائٹ از رائٹ۔ اور مطلب آج کل اگر آپ آج کل کے ان دنوں کو دیکھ لیں، جو الیکشن کے بعد صورتحال چل رہی ہے، تو سیاہ کو کمپلیٹلی سفید میں بدلا جا رہا ہے، اور یہ کتنی بڑا گناہ ہے۔ آپ جو لوگ یہ کر رہے ہیں وہ سوچیں کہ ہماری زندگیاں کتنی کچھ ہیں، ایک خالی ملک سے ہمیں کیا ملنے والا ہے؟ جو خود جو ہے کسی مضبوط لوگوں کی مطلب ایک طرح سے کھایا ہوا ہے نا، تو وہ اپنے اوپر ایک اچھی گورنمنٹ چاہتا ہے، تو اس ملک سے آپ مزید کیا فائدہ لینے کے چکر میں؟ اور آپ کی زندگیاں کب تک ہیں اور کب آپ کی آنکھیں بند ہونی ہیں، آپ کو نہیں پتا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت دے۔ اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ سب میں نے ضابطے قانون بنا دیا، اور اس کے باوجود اگر کوئی عمل نہیں کرے گا تو میں خود بیٹھا ہوں گواہی کے لیے بھی اور سزا کے لیے بھی۔ تو دوستو آج کا سبق یہاں تک، ہم نے کہاں تک پڑھا؟ 32 آیت 28 سے 32 تک پڑھا ہے، اور آج ہم یہاں اختتام کرتے ہیں۔ اللہم انی اسألک علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طیبا۔ دوستو اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔